बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं RS न्यूज़ इनसाइट। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो न सिर्फ हसास बल्कि मौजूदा दौर के अहम तरीन मसाइल में शामिल है। उलमाए दीन पर तनकीद करना, उनके किरदार पर सवाल उठाना और उनकी खिदमात को नज़रअंदाज करना आज एक आम रवैया बनता जा रहा है। इस रवश का मकसद महज रेटिंग्स हासिल करना या मकबूलियत पाना है, लेकिन हकीकत में ये रवैया नहायत खतरनाक और अफसोसनाक है, क्योंकि कोई देखे ना देखे शब्बीर तो देख रहा है। आज की वीडियो में हम कुरान और हदीस की रोशनी में उलमाए किराम की शान, उन पर होने वाली बेजा तनकीद और इसके पीछे कार फरमा साजिशों का तफसील से जायजा लेंगे। नाजरीन, आजकल ये एक फैशन बन चुका है, जिसको दीन की सही मालूमात ना हो वो उलमाए किराम पर बेबुनियाद इल्जामात आयद करके खुद को नुमाया करने की कोशिश करता है। बदकिस्मती से ये लोग कुरान, हदीस और दीनी अलूम से नावाकिफ होते हैं और महज चंद उलमा की बेइल्मी की मिसाल देकर पूरी बरादरी को बदनाम करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला ने उलमाए किराम की शान कुरान में वाज़ेह तौर पर बयान फरमाई है। सूरह आले इमरान में फरमाया गया, अल्लाह वाले हो जाओ क्योंकि तुम किताब की तालीम देते हो और इसलिए कि तुम खुद भी इसे पढ़ते हो। इस आयत से साबित होता है कि वो उलमा जो कुरान और हदीस की तालीम देते और इस पर अमल करते हैं, अल्लाह के खास बंदे हैं। इनकी तालीमात लोगों के लिए रोशनी का मीनार है। इसी तरह सूरह माइदा में फरमाया गया, हमने तौरात नाज़िल फरमाई जिसमें हदायत नूर है। फरमाबरदार नबी और रब्बानी उलमा इसके मुताबिक हुक्म देते थे। ये आयत वाज़ेह करती है कि उलमा का किरदार हमेशा से दीन के अहकाम को लोगों तक पहुंचाना और इन पर अमल करवाना रहा है। नाजरीन, अभी मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूं। एक मसूफ बाबू क्या फरमा रहे हैं उलमाए किराम के बारे में, जरा सुनिए। मौलवियों के मुतालिक कोई बात करें तो लोग ये समझते हैं कि इन्होंने उलमा के ऊपर तनकीद कर दी है और फिर उसके ऊपर वो हदीस भी सुनाते हैं कि उलमा जो हैं वो अंबिया के वारिस हैं। तो मैं वैसे ये पूछना चाहता हूं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उलमा का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। उन्होंने ये तो नहीं कहा कि जो दरस निज़ामी में 8 साल पढ़ के आए वो अंबिया का वारिस है। हजूर तो इल्म वाले लोगों को अपना वारिस करार दे रहे हैं। और आप जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथियों को देखिए, उनमें से कौन था जिसने दरस निज़ामी किया हुआ था? कौन था जिसने सर्फ और नाव और मंतक और इन चीज़ों का इल्म हासिल किया हुआ था? बल्कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो हजूर के सबसे करीबी साथी थे, वो तो ताजिर थे और इल्म तिजारत के माहिर थे। इसी तरह हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो तो एक हुक्मरान थे और वो कानून के माहिर थे। इसी तरह हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो तो एक ताजर थे और इल्म तिजारत और इल्म मईशत के माहिर थे। इसी तरह हजरत अली मुर्तज़ा रजी अल्लाह तआला अन्हु, वो तो फन हर्ब के माहिर थे, वो तो एक जर्नैल थे। इसलिए आप इन चारों सहाबा इकराम और खुलफाए राशिदीन को देखेंगे तो ये तो इनमें से कोई भी वो नहीं था जो हमारे आम तौर पर जो असूल हमने उलमा के लिए वज़ा किए हुए हैं, वो तो अपने वक्त के उन उलूम के माहिर थे कि जिनकी उस वक्त के माशरे और सोसाइटी को जरूरत थी। तो इसका मतलब है कि अगर आज के दौर में भी कोई इल्म तिजारत का माहिर है, आज के दौर में भी कोई इल्म कानून का माहिर है, आज के दौर में भी कोई इल्म मईशत का माहिर है, आज के दौर में भी कोई इल्म हर्ब का माहिर है और वो उस अपने इल्म को मुसलमानों की फलाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल करता है, तो वो इस हदीस का मिस्दाक है। लेकिन इसके बावजूद हम किसी भी तौर पे मुरव्वजा उलमा के इस कॉन्सेप्ट के कोई खिलाफ नहीं है और ना ही उलमा के खिलाफ हैं। लेकिन बहरहाल एक मुसलमान के तौर पे, एक पढ़े लिखे आदमी के तौर पे हर मामले में हमारा एक ओपिनियन होता है और हम उस ओपिनियन का इजहार करते हैं। नाज़रीन, आपने इन मसूफ की एक तकरीर नुमा बात सुनी है कि ये क्या फरमा रहे हैं। हम इनकी इस बात को देखते हुए समझते हुए हमने एक आलम दीन से रब्ता किया है, जनाब हज़रत साहिबजादा सूफ़ी मोहम्मद ज़ियाउल मुस्तफ़ा मोहम्मदी सैफ़ी साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम मौलाना, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? आपने इन मसूफ की ये पूरी बात सुनी है, क्योंकि आपने भी दरस निज़ामी मदरसों में अपने साल गुजारे हैं, आपने टाइम दिया है, वक़्त दिया है और फिर जाके आप ही अल्लामा बने हैं, दीन को आप समझते हैं। तो हमें ज़रा तफसील से बताइएगा कि ये मसूफ क्या फरमा रहे हैं। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
جی، میں نے آپ کا سوال جو کلپ کی صورت میں تھا وہ میں نے سماعت کیا ہے، تو میں کوشش کروں گا کہ مختصر اور جامع آپ کو جواب دے سکوں، آپ کے چینل کے ذریعے آپ کے ناظرین کی اصلاح ہو سکے۔ یہ جو صاحب ہیں، میں تو ان کو نہیں جانتا، یہ آپ کے چینل کے ذریعے سوال اس صورت میں ان کا کلپ میرے پاس آیا، تو بس قرآن و حدیث کے حوالے سے میں اصلاح کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ صاحب نے تو کوئی قرآن مجید اور احادیث مبارکہ سے کوئی بات نہیں کی، اپنا اوپینین، اپنے خیالات کا انہوں نے بیانیہ دے دیا۔ اللہ کریم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے، کونوا ربانیین بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون، اللہ والے ہو جاؤ اس سبب سے کہ تم کتاب سکھاتے ہو اور اس سے تم درس دیتے ہو۔ پھر دوسری جگہ ارشاد فرمایا، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ سے اس کے بندوں میں وہی ڈرتے ہیں جو علم والے ہیں۔ یہ دیکھتے جائیے گا قرآن مجید کیا تعلیم دے رہا ہے۔ فرمایا، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، اللہ تمہارے ایمان والوں کے اور ان کے جن کو علم دیا گیا درجے بلند فرمائے گا۔ پھر آپ نے سکول اور کالج میں دیکھا ہوگا کہ بیچ پر بھی اور مرکزی دروازے پر بھی، بالکونیوں پر بھی، اساتذہ کے کمروں میں بھی یہ آیت لکھی ہوتی ہے، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِی عِلْمًا، یہ پارہ 16 کی آیت مبارکہ ہے، اور عرض کرو، دعائیہ جملے ہیں، اے میرے رب مجھے علم زیادہ دے۔ یہ علم، اس علم سے مراد کتابی علم ہے، قرآن اور حدیث کا علم ہے۔ اب احادیث میں ہم دیکھیں گے کہ سرکار دو عالم کی بارگاہ سے ہمیں کیا تعلیم ملی علم دین حاصل کرنے کے لیے، اور اس کی فضیلت کیا ہے۔ فرمایا، طالب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم دین حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، بلکہ دوسرے فرائض کی ادائیگی کا انحصار بھی علم دین پر ہے۔ ایک فرمان اور سن لیجئے، افضل العبادتی طالب العلم، تمام عبادتوں میں سے افضل عبادت علم دین حاصل کرنا ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ علم دین کے بغیر عبادت کا ما حق ہو نہیں ہو سکتی۔ اس عبادت سے مراد نماز بھی ہے، روزہ بھی ہے، حج بھی ہے، زکوٰۃ بھی ہے، جہاد بھی ہے۔ اور ایک فرمان اور پیش کرنا چاہتا ہوں، ٹائم کی تو قلت ہے۔ فرمایا، من طلب العلم مشافی ریاض الجنہ، جس نے علم دین طلب کیا یعنی پڑھنا شروع کیا، وہ جنت کے باغات میں چل پڑا۔ یعنی دنیا سے لے کر، یعنی پیدائش سے وفات تک، وفات سے پھر جنت تک علم کی ہی فضیلت اور اہمیت بیان کی گئی ہے۔ باقی رہا ان کا اوپینین، ماشاءاللہ ہے تو یہ ویل ڈریس ہیں، ان کے لباس سے لگتا ہے کہ یہ کوئی وکیل ہیں، کیونکہ انہوں نے بلیک کلر کا کوٹ پہنا اور ٹائی لگائی ہوئی ہے۔ تو انہوں نے جو اپنا مثالیں دی ہیں جناب سیدنا ابوبکر صدیق پاک کے حوالے سے، اور جناب فاروق اعظم کے حوالے سے، جناب عثمان غنی پاک کے حوالے سے، اور حضرت مولا علی کے حوالے سے، تو یہاں ایک بات میں اضافہ کر دوں کہ یہ وہ سب سے بڑا جو سیٹ تھا، جو کاروبار کرتا تھا مکہ کی سرزمین پر، جو کہ اسلام کی روشنی سے اور نور سے محروم رہا۔ جہالت دنیاوی تعلیم سے دور ہوتی تو شہر مکہ کا پڑھا لکھا آدمی ابو جہل نہ ہوتا۔ وہ بھی بڑا تاجر تھا، بڑا ماہر تھا تجارت کے اندر، اور اس کو بھی لڑنا آتا تھا، اور بڑا ماہر تھا وہ حرب کے اندر بھی، لڑائی کے اندر بھی۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ صاحب نے جو بات کی ہے، یہ بات صحیح ہے یا غلط؟ ان کی بات بالکل سراسر غلط ہے۔ وہ اس لیے کہ انہوں نے درس نظامی کا نام لیا، ایک کورس ہے علماء کا جو علم دین حاصل کرتے ہیں قرآن و حدیث کو سیکھنے کے لیے۔ جن ہستیوں کا ان صاحب نے نام لیا ہے، آپ غور کیجئے گا ناظرین، کہ جناب ابو بکر و مولا علی تک، اور جتنے بھی صحابہ کرام تھے، وہ تو عربی زبان جانتے تھے، تو ان کو کیا ضرورت تھی درس نظامی کرنے کی یا صرف اور نحو سیکھنے کی؟ کیونکہ ہم تک دین پہنچا کتابی شکل کے اندر، اور حدیث پہنچی کتابی شکل کے اندر، تو ہم نے وہ کتاب سیکھنے کے لیے، اس کو سمجھنے کے لیے، اس پیغام کو عام کرنے کے لیے، لوگوں کی آسانی کے لیے یہ کورس صرف نحو کے ساتھ یہ سیکھنا پڑتا ہے، سمجھنا پڑتا ہے، یہ علماء کی صحبت اختیار کرنی پڑتی ہے۔ تو ان حضرات کو، ان شخصیات کو درس نظامی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ تو آقا جی سے خود دین لے رہے تھے، اور وہ اس زبان کو جانتے تھے۔ تو اس لیے ان کی یہ جتنی بھی باتیں ہیں وہ جو ہے وقت کا ضیاع ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی بھی اصلاح فرمائے۔ اور آخر میں یہ میں بات کرنا چاہوں گا کہ کسی نے کیا خوب کہا، العالم یعرف الجاہل، کہ عالم جاہل کو پہچانتا ہے کیونکہ وہ پہلے جاہل تھا، لأنہ کان جاہلا والجاہل لا یعرف العالم، لیکن جاہل عالم کو نہیں پہچان سکتا، لأنہ کان لم یکن عالما، کیونکہ وہ کبھی عالم نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔ ناظرین، سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر علماء نہ ہوں تو دین کی حفاظت کون کرے گا؟ وہ لوگ جو میڈیا پر بیٹھ کر دن رات باتیں کرتے ہیں، ان کی خدمات دین کے لیے کیا ہے؟ ان کا مقصد صرف کنفیوژن پیدا کرنا ہے، جبکہ علماء کرام کا کام دین کی خدمت ہے، جیسے وہ نسل در نسل آگے بڑھا رہے ہیں۔ ناظرین، ہمیں اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہوگا، دین کے دشمنوں اور علماء کرام کے خلاف ہونے والی بے جا تنقید کو روکنا ہوگا۔ جو لوگ علماء دین کو بدنام کرنے کی سازش کر رہے ہیں، ان کے عزائم کو ناکام بنانا ہمارا فرض ہے۔ لہذا علماء کرام کی عزت کریں، ان کے مشن کو سمجھیں، اور دین اسلام کے فروغ میں ان کا ساتھ دیں۔
ناظرین یہ وقت ہے کہ ہم متحد ہو کر علماء دین کی خدمات کا اعتراف کریں اور ان کے خلاف ہونے والی بے بنیاد باتوں کو مسترد کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ تک ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز پہنچتی رہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔